हेलो दोस्तों। आज जो कहानी मैं सुनाने के लिए जा रही हूँ उस कहानी का अनवान है फेसबुक लव स्टोरी। फेसबुक की दुनिया के बारे में कौन नहीं जानता। आज की सच्ची कहानी भी फेसबुक के इश्क पर मबनी है। एक लड़का हुस्न परस्त था। क्या हुआ इसका अंजाम? क्या उसने उसे पा लिया या खो दिया? ये जानने के लिए लाजमी ये कहानी सुने और देखें, लेकिन इससे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। मेरी फेसबुक की आईडी नहीं थी, लेकिन मेरे सारे दोस्त के पास थी, तो मुझे भी शौक होने लगा कि मेरी भी फेसबुक आईडी होनी चाहिए। मैंने अपने दोस्त को कहा कि मेरी भी एक फेसबुक आईडी बना दो, तो इसने जल्द ही मेरी एक आईडी बना ही दिया। इसने कहा कि तुम्हारी फ़ोटो भी लगा देता हूँ, लेकिन मैं अपने चेहरे रंग को लेकर ज़्यादा खुशफहमी का शिकार नहीं था। मैं खुद भी जानता था कि मेरी शक्ल व सूरत अच्छी नहीं है। मैं डरता था कि इससे तो मेरे दोस्त भी नहीं बनेंगे। मैंने कहा कि किसी स्टार की कोई अच्छी सी पिक लगा दो। अब मैं रोज़ाना ऑफिस से वापस आकर अपनी आईडी खोलकर बैठ जाता था। इस इंतज़ार में रहता था कि कोई लड़की मुझसे दोस्ती कर ले। मैं जानता था कि मेरी शक्ल व सूरत अच्छी नहीं है, लेकिन मैं अपनी बातों से उसे अपनी तरफ कर लूँगा। मैं कई लड़कों को भी फ्रेंड रिक्वेस्ट शेयर कर चुका था और लड़कियों को भी, लेकिन इनमें से किसी से भी ख़ास दोस्ती अब तक नहीं हुई थी। लेकिन इस अनजान दोस्त का इंतज़ार अब भी था, और इंतज़ार अब काफ़ी तवील होता जा रहा था। एक दिन जब मैं अपनी आईडी खोल कर बैठा तो पता चला कि एक लड़की जिसका नाम साइमा था फ्रेंडशिप रिक्वेस्ट भेजी है। मैं फ़ौरन ही एक्सेप्ट कर लिया, लेकिन वो लड़की फ़िलहाल ऑनलाइन नहीं थी, लेकिन इसकी शेयर की हुई चीज़ें मौजूद थी, जिसमें ज़्यादातर शायरी थी जिनका इंतखाब इंतहाई अच्छा था, बिल्कुल मेरे मिजाज से मुताबिकत रखता था। ये सब चीज़ें मुझे बहुत पसंद आई। मैंने इसकी पोस्ट पर कमेंट किए, जो कि सब के सब ही तारीफ़ पर मुबनी थे। तारीफ़ें वो भी ऐसी कि मैंने तो आसमान से ही मिला दी थी, और इतनी तारीफ़ें की थी कि मैं जानता था कि साइमा मुझसे बातें किए बिना नहीं रह सकती। मैं जानता था कि तारीफ़ लड़कियों की कमज़ोरी होती है, और मैं ये भी जानता था कि लड़कियां जो होती हैं वो तारीफ़ की भूखी होती हैं, और मैं इसे खोना भी नहीं चाहता था। अगले दिन मैंने भी जो शायरी शेयर किया था उसने उसे पसंद किया। इस तरह हम दोनों को एक दूसरे की चीज़ों को पसंद करने लग गए थे, और दिन गुजरते गए, लेकिन डायरेक्ट बात अभी तक नहीं हो पाई थी। जब मैं ऑनलाइन होता तो वो ऑफलाइन होती, और जब मैं ऑनलाइन वो ऑनलाइन होती तो मैं ऑफलाइन होता। इसी तरह दिन ब दिन गुजरते ही जा रहे थे कि हमारे इंतज़ार में शिद्दत आती जा रही थी। बिलाखिर एक दिन वो ऑनलाइन हो ही गई। मेरी खुशी का तो ठिकाना ना रहा। मैं सोच रहा था कि बात कहाँ से शुरू करूँ। फिर मैंने इसे सलाम किया, फिर उसने जवाब दिया, फिर मेरी जान में जान आई, फिर बातें शुरू हो गई। मैं इसके इंतखाब की तारीफ़ें करता रहा। इसने मेरी थोड़ी बहुत गुफ्तगू के बाद पता चला कि ये सारे शेर इसके अपने ही हैं। ये सुनकर मुझे और भी ज़्यादा खुशी हुई। मुझे पता चला कि साइमा हम मिजाज और आइडियल है। मैं इसे अपनी ज़िंदगी का साथी बनाना चाहता था। साइमा ने बताया कि वो एक ऑफिस में जॉब करती है। दिन को वहाँ पर वो ड्यूटी देती है, और शाम को वो घर आ जाती है। घर में उसके भाई भाभी और उसके साथ 2 बच्चे हैं, और इनके माँ बाप का इंतकाल हो चुका है। भाभी तो वैसे मुझे पसंद नहीं करती हैं, पर मेरी नौकरी की वजह से मुझे बर्दाश्त कर रही हैं, क्योंकि घर का काफ़ी हद तक खर्चा मैं उठाती हूँ। मेरी कहानी भी इससे कुछ मुख्तलिफ नहीं थी। मेरे भी वालिदैन का इंतकाल हो चुका था। मैं वालिदैन के घर में अकेला रहता था। मैं अकेला था और मेरी तन्हाई थी। मैं दफ्तर में काफ़ी अच्छी तनख्वाह पे मुलाजिम था।
پھر اسی طرح گفتگو چلتی رہی جس میں ایک دوسرے کو جاننے کا موقع ملا۔ پھر میں آفس سے گھر آ گیا۔ پھر میں سائمہ کے بارے میں سوچنے لگا کہ وہ کیسی ہوگی۔ باتیں تو بڑی دلچسپ کرتی ہے، دیکھنے میں بھی لاجواب ہوگی، بڑی بڑی آنکھیں ہوں گی، سرخ سفید رنگ ہوگا اور ہرنی کی طرح بل کھا کر چلتی ہوگی۔ میں تو بدصورت ہوں، اور اگر میری اس سے قریبی دوستی ہو گئی تو کیا یہ کسی قریبی تعلق میں بدل سکتی ہے یا نہیں؟ کیا وہ مجھے پسند کرے گی بھی یا نہیں؟ لیکن دل نے کہا ابھی اتنی جلدی کیا ہے، پہلے تو اسے اپنی باتوں سے قائل کر لوں، پھر آگے کچھ اور بات کروں گا۔ سائمہ نے بھی میری طرح اپنی تصویر اپنی ID پر نہیں لگائی تھی، جس نے میرے تجسس کو اور بھی زیادہ بڑھا دیا تھا۔ ویسے بھی لڑکیاں اپنی تصویر لگانے کو اچھا نہیں سمجھتی ہیں، شاید اسی لیے اس نے نہیں لگایا ہوگا، میں نے تو یہی سوچا۔ پھر جیسے تیسے کر کے دن اور رات گزرنے لگ گئے۔ صبح جلدی جلدی آفس کا کام ختم کر کے میں سیٹ پر آن لائن ہو گیا، لیکن سائمہ آف لائن تھی۔ ابھی تو 10 ہی بج رہے ہیں، تھوڑی دیر اور انتظار کر لوں، شاید وہ آن لائن آ جائے۔ یہی سوچ کر کافی دیر تک میں کمپیوٹر کے ساتھ ہی بیٹھا رہا، لیکن کچھ دنوں تک بھی وہ آن لائن نہیں آ رہی تھی۔ میں بہت زیادہ پریشان ہونے لگا تھا۔ بات کرنے سے ہی دل کو تسلی ہوتی ہے۔ ذہن سارا دن اس کے بارے میں سوچتا رہا، لیکن صرف سوچنے سے کیا ہوتا ہے؟ تسلی تو جب ہوتی ہے جب بات ہو۔ پھر مجھے عملی طور پر کچھ کرنا تھا۔ پھر میں نے گھر میں بھی کمپیوٹر رکھنے کا فیصلہ کر لیا تاکہ رات میں آن لائن ہو کر گفتگو کی جائے، اور رات میں آن لائن آ کر انتظار کرتا رہا، مگر وہ نہ آئی۔ میں ساری رات انتظار کرتا رہا، لیکن سائمہ کا کچھ پتہ نہیں تھا۔ میں اسے بات کرنے کے لیے کس قدر بے چین ہو گیا تھا، مگر یہ بات میں اسے بتاتا تو کیسے بتاتا؟ وہ تو آن لائن آ ہی نہیں رہی تھی، اور میرا جاگ کر سر درد سے بھاری ہو گیا تھا، اور آفس میں بھی سارا دن پریشان رہا۔ بالآخر وہ 4 دنوں کے بعد آن لائن ہو ہی گئی۔ دل تو خوشی سے ناچ رہا تھا، مگر خود کو کنٹرول کیا۔ پھر میں نے اس سے بات چیت شروع کیا۔ حال چال پوچھنے کے بعد باتوں کا نہ ختم ہونے والا سلسلہ چل پڑا۔ سائمہ نے کہا رات میں آن لائن کیسے آ گئے؟ پھر میں نے بتایا کہ تم سے باتیں کرنے کے لیے میں گھر میں بھی کمپیوٹر رکھ لیا ہوں۔ پھر سائمہ بھی خوش ہو گئی۔ اب ہر روز رات ہماری بات ہونے لگ گئی۔ اب ہمیں یہ احساس ہونے لگا کہ ایک دوسرے سے بات کیے بنا رہنا مشکل ہے۔ موبائل نمبرز کا بھی تبادلہ ہو گیا، دونوں فری رہنے لگ گئے، اور رات میں گھنٹوں لمبی باتیں ہوتی رہی۔ اس کی آواز بھی بڑی دلنشین تھی، کانوں میں رس گھولتی تھی۔ مجھے ایسا لگنے لگا کہ وہ منزل صرف 2 قدم کے فاصلے پر ہے۔ میں نہ صرف اس سے دوستی کر لیا تھا بلکہ اسے اپنا دیوانہ بھی بنا دیا تھا، لیکن ہم نے ایک دوسرے کو ابھی تک نہیں دیکھا تھا۔ ہم لوگ ساری دنیا کی باتیں کرتے، لیکن ملنے والی بات کو جانے کیوں گول کر جاتے تھے۔ میں شکل و صورت کے باعث ایسا کرنے سے کترا رہا تھا، مگر وہ نہ جانے کیوں اس طرف نہیں آ رہی تھی۔ ہم دونوں ایک دوسرے کو اپنا آئیڈیل کہنے لگے۔ میں نے اپنی محبت کا بھی اظہار کر دیا تھا، جسے وہ خوشی سے قبول کر لی تھی۔ ہم نے وعدے بھی کر لیے تھے۔ پھر ایک وقت ایسا آیا کہ ہم دونوں نے ملنے کا فیصلہ بھی کر لیا۔ پھر یہ طے پایا کہ چھٹی والے دن ملیں گے، پھر شام میں ایک ہوٹل میں کھانا بھی کھائیں گے۔ اب مجھے انتظار تھا تو صرف اور صرف چھٹی والے دن کا، جس دن میں اپنے سپنوں کی اس سندر ناری کا دیدار کرنا چاہتا تھا، جس کے بارے میں کئی دن اور کئی راتیں صرف سوچنے میں ہی گزارا تھا۔ چھٹی والے دن میں نے خاص اہتمام کیا، ایک نیا سوٹ خریدا، ایک نیا پرفیوم خریدا، اور پھر شیو کیا۔
پھر کئی بار پرفیوم لگایا، گھر سے نکل پڑا اور سائمہ نے کہا تھا کہ سرخ کلر کا سوٹ پہن کر آئے گی۔ انہی سوچوں میں گم میں اس جگہ پر پہنچ گیا جہاں ملنا طے پایا تھا۔ بے قرار دل کو صرف قرار آ جانا تھا آج۔ اس حسینہ نے دل پر بجلیاں گرا دینی تھی اور مجھے اس کی خوشبو سے مہک جانا تھا۔ آخر کار وہ وقت آ ہی گیا۔ چوک پر ایک ٹیکسی آ کر رکی، اس میں سے ایک لڑکی اتری، مگر جو لڑکی ٹیکسی سے اتری تھی وہ حسینہ عام بالکل نہیں تھی۔ بے ڈول سا جسم تھا، رنگ کالا اور آنکھوں پر موٹی سی اینک لگی ہوئی تھی۔ میرا تو دل ہی ٹوٹ گیا اسے دیکھ کر، اور میرا کالا رنگ اور بدصورت چہرہ دیکھ کر اس کا بھی دل ٹوٹ گیا۔ دونوں ایک دوسرے کو دیکھ کر خاموش ہو گئے اور ایک دوسرے کو بلاک کر دیا۔